نہیں آتی پڑھنا لکھنا نہیں آتا ہے وہ سیٹ لے جاتے ہیں میڈیکل کالج میں انجینئرنگ کالج میں اور پھر وہ بنتے ہیں ڈاکٹر انجینئر اور ایسے ڈاکٹر کیا کرتے ہیں وہ ڈاکٹر مریض مارتے ہیں مطلب مریض کو وہ ٹھیک سے ٹریٹمنٹ ان کا کر نہیں پاتے ہیں انجینئر جب پل بناتا ہے تو وہ پل کمزور بنتا ہے وہ پل گر سکتا ہے کیونکہ ان کو ان میں یوگیتا نہیں ہے یہ تو کوٹے سے آئے ہیں ریزرویشن سے آئے ہیں اس پہ سٹڈی بہت کم ہوئے ہیں کہ جو دلت ہیں ان کا کیا پرفارمنس رہا ہے ایک بڑا سٹڈی کیا تھا اشونی دیش پانڈے اور ٹامس اے وائس کوف نے انہوں نے ایک سینٹر فار ڈیولپمنٹ اکنامکس میں شودھ کیا انڈین ریلویز پر اور انڈین ریلویز پر انہوں نے کہا آپ انٹرنیٹ پہ یہ آپ کو مل جائے گا ڈز افرمیٹیو ایکشن افیکٹ پروڈکٹیویٹی ان دا انڈین ریلویز آپ پڑھیے اس کو اس میں انہوں نے ماڈلنگ کر کے دکھایا کہ آرکشن سے اتپادکتا اور شمتا دکشتا یعنی کہ پروڈکٹیویٹی اور ایفیشنسی بڑھی ہے گھٹی نہیں بڑھی ہے اوپر سے ایک سوال بڑھایا جاتا ہے ٹھیک ہے یہ تو لوئر لیول کے اے اور بی کیٹیگری میں جو ریزرو کوٹے سے دلت آ جاتے ہیں ان کو کام نہیں آتا ہے اشونی دیش پانڈے اور ٹامس ای وائس کوف کہتے ہیں بالکل الٹا ہے جو اے اور بی گریڈ میں آرکشن سے آتے ہیں ان کا جو پرفارمنس وہ زیادہ بیٹر ہے وہ بہترین پرفارمنس ہے ان کے نتیجے اور بھی اچھے ہیں ان کی اتپادکتا ان کی دکشتا پروڈکٹیویٹی ایفیشنسی باقیوں سے زیادہ اچھی ہے 2010 کی پیپر ہے آپ کو مل جائے گا یہ انٹرنیٹ پہ ڈاکٹروں کی بات کرتے ہیں اور اس پر میرے کولیگ ہردیش جوشی ہیں ہردیش نے ایک ڈاکیومینٹری کیا تھا مجھے یاد ہے اس لیے آپ سے میں درشکوں تک لانا چاہتا ہوں ایمز میں کس طریقے سے جو آرکشن سے آتے ہیں ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے اور ان کا پرفارمنس کیا رہتا ہے دیکھیے آنند میں نے اس پہ ایمز کے بھیتر گھس کر کافی کام کیا لگاتار وہاں بچے کہتے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ کافی بہت زیادہ ایک ہاسٹیلٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے ایک آکرامکتا کا اور جب بھی وہاں ایجیٹیشن ہوتا تھا آندولن آپ کو یاد ہے ارجن سنگھ کے وقت میں او بی سی کے لیے ہوا تھا تب بھی دلتوں کو خاص طور سے ٹارگیٹ بنایا گیا اگر جو لوگ جاننا چاہتے ہیں تو میں ریکمینڈ کروں گا کہ انہیں گوگل پر جا کر ہم نے تو جو ڈاکیومنٹری کی تھی لیکن گوگل پر ایک ڈاکیومنٹری ہے جس کا نام ہے ڈیتھ آف میرٹ اس میں جا کے آپ دیکھیں گے 3 مارچ 2010 کو بال مکند بھارتی جو ڈاکٹر تھے جو پڑھ رہے تھے انہوں نے آتم ہتیا کر لی تھی اور وہ کیس بہت اچھلا تھا لیکن اس میں انصاف بھلے ہی نہ ملا ہو لیکن اس نے ثابت کیا کہ ان کو کتنا زیادہ پرتاڑت کیا گیا لیکن ایمز کے بھیتر جا کر میں نے میرا پرسنل انبھو رہا ہے جب میں دیکھ رہا تھا میرے خود پتا کا علاج چل رہا تھا وہاں تو مجھے بڑا ڈر لگا کیونکہ ساری ٹیم جو تھی جو علاج کر رہی تھی ڈاکٹرز کی وہ سارے کے سارے دلت تھے پروفیسر راجن ہمارے دماغ میں کس ذہن میں اس طرح سے بتایا تو پروفیسر راجن پرساد کی ٹیم ہے جو وہاں ڈاکٹر ہیں انہوں نے کہا کہ ان کی ٹیم علاج کر رہی تھی اور بہت ہی کریٹیکل کیس تھا ڈاکٹر نے کہا تھا اس میں کوئی چانس نہیں ہے کوشش کر کے آپ دیکھ لیجیے ان ڈاکٹر سے میں نے بعد میں پوچھا جب میرے فادر ٹھیک ہو گئے کہ آپ ایک ہی ٹیم میں کیوں کام کرتے ہیں ڈاکٹر راجن پرساد کے ساتھ انہوں نے کہا جو بات آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ اگر ہم باہر کام کریں گے کسی اور ڈاکٹر کی غلطی بھی ہمارے سر میں آئے گی اور دوسرا ادھارن بہت سنکشیپ میں بتاؤں گا وہ صفدرجنگ میڈیکل کالج کا ہے اور یہ ڈاکیومنٹڈ پروف ہے دہلی ہائی کورٹ نے 2004-05 میں 35 بچے جو ہیں انہوں نے ایگزام دیا 2010 تک وہ لگاتار اس میں سے 25 فیل ہوتے رہے ایک ہی سیمسٹر میں اس کے بعد دہلی ہائی کورٹ نے کہا کہ ان کا ایک نیوٹرل جگہ پہ ایگزام کرایا نیوٹرل فیکلٹی ان کی کاپی چیک کرے سب کے سب پاس ہو گئے تو اس میں ڈاکٹر بھالچند منگیکر جو ہیں جو وائس چیئر جو پلاننگ کمیشن میں تھے اور بعد میں ایم پی بھی رہے ان کی پوری رپورٹ ہے اور انہوں نے اس میں آپ پڑھیں گے حیران کرنے والی رپورٹ ہے کتنا زیادہ ان کو پرتاڑت کیا گیا یہ پروف کرنے کے لیے کہ یہ انفیشئنٹ ہوتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں ان کو فیل کیا گیا ڈیلیبریٹلی وہ ڈاکیومینٹڈ ہے اور ہائی کورٹ کے کہنے کے بعد ان کا کینٹ میں ایگزام ہوا اور وہ سارے کے سارے بچے پراپت ہوئے پاس ہوئے ہم نے بھی اسے رپورٹ کیا تھا اور یہ گوگل میں آسانی سے رپورٹ اور جگہ بھی میڈیا سنستھانوں نے اسے پرنٹ میں رپورٹ کیا ہے میں ایک درشکوں سے یہ سوال کروں گا کیونکہ بہت سارے درشک یہ سوچتے ہیں ہمارے ذہن میں گھس جاتا ہے جس طریقے سے پرچار ہوتا ہے کہ کیا آپ جب کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں بہت جگہ بتا جاتا ہے ارے یہ تو کوٹے سے آیا ڈاکٹر سرکاری اسپتالوں میں تو یہ ٹھیک سے علاج نہیں کرے گا کوئی دوسرا ڈاکٹر دیکھ لیتے آپ نے کہا کہ آپ کو بھی ایسا مجھے پہلی بار میں ایسا لگا کیونکہ لیکن میرا سارا وہاں جا کے جو بھرم تھا وہ ٹوٹا کیونکہ نرسز نے بھی بتایا ڈاکٹر نے کہا کہ نرسز جو ہیں یہ بھی اتنی ڈری رہتی ہیں اگر ذرا بھی غلط انجیکشن لگا پیشنٹ نے درد بھی کی بھی اگر شکایت تو کہیں گے کہ کوٹا سے آئے یہی ہوتا ہے کہتے ہی ہیں اس کے بعد بھی کہتے ہیں میں ایک سوال درشکوں سے کہوں گا کہ جب آپ اسپتال جاتے ہیں آپ کیا ڈاکٹر سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کتنی کیپیٹیشن فی دی تھی میڈیکل کالج میں گھسنے کے لیے کون سے میڈیکل کالج سے ہو کر آئے ہیں کون سا پل لگایا انہوں نے گھسنے کے لیے کس پریویلیج کے چلتے ان کو بڑے اسپتال میں ڈاکٹر کا رول ملا نوکری جلدی ملا
ये कोई नहीं पूछता। अगर आपके पास समय है तो एक छोटी सी बात और कहता हूँ, यही डॉक्टर जो एम्स जैसे प्रतिष्ठित संस्थान में काम करते हैं इनके लिए बाहर कोई हॉस्पिटलिटी नहीं होती अपर कास्ट के, तो एक मेदांता में जा सकते हैं, मैं नाम ले रहा हूँ, मतलब बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जा सकते हैं, लेकिन मतलब जो अच्छे नामी अस्पताल है वहां जा सकते हैं, क्योंकि उनको उनके लिए ये बैरियर नहीं होता, उनके ये मानसिकता का उन्हें सामना नहीं करना पड़ता, विदेश चले जाते हैं। लेकिन गरीबों का इलाज आप जाके देखिए बड़े सरकारी अस्पतालों में कौन डॉक्टर कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। ये आज के सिंपल समाचार का हमारा ये मकसद यही है कि आपके दिमाग में या हमारे दिमाग में, जैसे देश कह रहे हैं, वे जोशी कह रहे हैं कि उनके दिमाग में भी बैठा हुआ था कि हम सोचते हैं कि ये सारा फैक्ट है, ये फैक्ट है कि लोग अयोग्य है, ये फैक्ट है कि जो दलित हैं या रिजर्वेशन से आते हैं उनको क्रीमी लेयर उठा के ले जाते हैं। आप आंकड़े देखिए, सारा आंकड़े, सारे आंकड़े मैंने आज निकाले हैं, इंटरनेट से निकाले, सरकारी आंकड़े निकाले हैं, ये आंकड़े बहुत आसान से निकल सकते हैं। नया तरीका निकाला है दलितों को आरक्षण से रोकने के लिए, एक तरीका निकाला है कि आप कॉन्ट्रैक्ट पे लोगों को ले रहे हैं। बिल्कुल और बिल्कुल ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आप कहेंगे कि अगर दलितों को नौकरी मिली तो बहुत अच्छी बात है, ये आखिरी पॉइंट मैं बता के जा रहा हूं कि कॉन्ट्रैक्ट में नॉन परमानेंट अस्थाई नौकरियों में रिजर्वेशन नहीं है, और ज्यादा से ज्यादा अस्थाई नौकरियां धीरे धीरे बढ़ रही है और वहां पे दलितों को रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो रितेश जोशी ला रहे हैं। थोड़ा सा अपने अंदर सोचिए कि जो हम जनरल कैटेगरी की बात सोचते हैं वो क्या है। हमने खुद बोल दिया लोगों को कि जो ओबीसी है और दलित है वो 50% के अंदर है, बाकी सब जनरल है। ये हमने खुद ही सोच लिया कि जो अपर कास्ट है वो जनरल